آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا، بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکر اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا ہے۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، مجھے امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے، آپ کے گھر والے تمام سب ٹھیک ہوں گے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، آمین۔ آج سے میری جو ویڈیو ہے اس کے بارے میں پہلے بھی آپ کو آگاہ کر چکی ہوں۔ میری پہلے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لازمن دیکھیں، اس میں نے عملیات کے ساتھ کے بارے میں بتایا تھا کہ عملیات اور ساتھ کا کیا تعلق ہے۔ ٹھیک ہے، آج جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، آج میں آپ کو ساتھ کے بارے میں پوری تفصیل بتانے جا رہی ہوں تاکہ آپ جب بھی کوئی وظیفہ کریں یا جب بھی کوئی عمل کریں تو آپ ساتھ کا خیال رکھ کے کریں، تو ان شاء اللہ دوسرے گا جو آپ جیسا آپ کام چاہیں گے اللہ کے حکم سے وہ ضرور ہوگا۔ ٹھیک ہے، اور پلیز میں ایک ریکویسٹ ہے، پانچوں وقت کی نماز ادا کریں، پھر شریعت کے احکام کو بجا لائیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کہ ہم سب کو اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ تو میری ریکویسٹ ہے کہ جو بھائی نماز نہیں پڑھتے، جو بہنیں نماز نہیں پڑھتی، تو وہ نماز پڑھنا شروع کر دے کہ آپ کی نماز نہ پڑھی جائے۔ اس کے ساتھ ہی میں شروع کرتی ہوں۔ ساتھ کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا، میں آج آپ کو ساتھ کے جو منصوبے امور ہیں، ٹھیک ہے، جو ساتھ کے ساتھ جڑے ہوئے امور ہیں ان کے بارے میں آج آپ سے گزارش کروں گی کہ آپ غور سے سنیں، اور جو بھی آپ عمل شروع کریں ان ساتھ کا خیال رکھ کے عمل شروع کریں تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم جمے گی۔ اور جتنے بھی آپ جیسا بھی آپ جنات حوضات اور آپ قابو کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے تو ساتھ کا ہم جاننا لازم ہے۔ تو آپ یہ اسٹارٹ میں کر رہی ہوں، آپ پہلے اس کو غور سے سنیں۔ اگر جو بھائیوں نے بہنوں نے میری ویڈیو پہلے پہلے نہیں دیکھی تو جو میں نے لمٹس اور ٹائم کے ساتھ اپلوڈ کی ہے یا نمبرز کے ساتھ اپلوڈ کی ہے تو پلیز مہربانی کر کے پہلے نمبر کے ساتھ ویڈیو دیکھنا شروع کریں، تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہو۔ جلدی نہ کریں، پہلے ہم بھی تو ویڈیو بناتے ہیں تو ہم سوچ جاتے ہیں کہ پہلے آپ ہماری بات غور سے سن لیں، ٹھیک ہے، جس طرح آپ کو بتایا جائے تو جس طرح ہم بتا رہے ہیں ویسے ویسے اگر آپ نے عمل بننا ہے تو ویسے ویسے کرتے جائیں۔ انشاءاللہ یہ دو منتھ کے اندر اندر آپ انشاءاللہ کامیابی حاصل کر لیں گے۔ نمبر ایک، آپ نے ساتھ کے بارے میں کچھ لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہی تھی، یہ میں آپ تفصیل ساتھ کے بارے میں بتا رہی ہوں کہ ساتھ کے ساتھ کیا کیا ہم کر سکتے ہیں اور وہ جو ساتھ ہوتی ہیں وہ کس کس طرح استعمال ہوتی ہے۔ سب سے پہلے ساتھ آتی ہے شمس کی، شمس کے ساتھ میں نے پہلے بتایا تھا اتوار سے منسوب ہے، ٹھیک ہے، شمس کے دن جب آپ عمل کریں گے تو حکومت حاصل کرنے عہدے میں ترقی، حکومتی ملازم تفصیل بادشاہ بننے کے واسطے اور حکومتی اداروں میں ٹھیکے لینے، عروج وقار شہرت مشہوری کامیابی کے واسطے دشمن پر غلبہ قابو پانے کے واسطے غیر معمولی پوزیشن یا طاقت کے حصولوں کے واسطے آپ جو بھی اسے عمل کریں گے یا یہ جس میں کام آپ سے کروانا ہو تو وہ آپ عمل کریں، اس دن جب آپ کو حاضرات بتائی جائے گی وہ حاضرات اس دن کریں گے تو اس کام کے لیے انشاءاللہ یہ تمام کام اللہ کے حکم سے ضرور ہوں گے۔
یہ جو سات اتوار شمس ہے مطلب اتوار ہے، اتوار کے دن یہ کام کی اگر آپ وظائف کرتے ہیں، یہ اس کام کی آپ عملیات کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور کامیاب ہوگی۔ پریشان ہونے کی بات میں سات کے لیے اس لیے تفصیلات بتایا جا رہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جتنی بھی آسانی ہو سکے آپ کے لیے ہم اچھی اچھی ویڈیو جو طریقے کی ویڈیو ہے وہ بنائیں تاکہ آپ کو سات کا پتہ لگے۔ تو میری پیاری بہن بھائی، سات کو لازم غور سے دیکھیے۔ میں نے بہت ویڈیو بتائی ہے آپ کو، لمبی بنا کے بتائیے، سمجھائیے کہ اجازت میں عقیدہ رکھیں، کوئی تیاری کے بارے میں، اس سات کی منسوخی اور عملیات میں سات کا کیا تعلق ہے، ان سب کے بارے میں ویڈیو بنائی، پہلے وہ ویڈیو دیکھیں، پھر یہ سات کے جو امور ہیں ان کے بارے میں آپ لازمن یہ ویڈیو دیکھے تو ان شاء اللہ دیکھیے گا۔ جس طرح میں سمجھاتی جاؤں گی آپ کے علم میں بھی اضافہ ہوتا جائے گا اور آپ ان شاء اللہ ان چیزوں پر عبور حاصل کر لیں گے۔ عہدے میں ترقی کے لیے کہ اگر آپ نے کوئی کاروبار شروع کرنا ہو، کوئی کام شروع کرنا ہو، تو جو جو صفحہ بتایا جائے گا وہ آپ نے جو سات شمس ہے اس میں شروع کرنا ہے۔ حکومت ملازمت، اگر آپ نے کوئی حکومتی ملازمت حاصل کرنی ہے تو شمس جو دن ہے اتوار کے دن وہ والے حاضرات، آپ اتوار کے جو حاضرات ہوں گے جو حاضر کریں گے، تو اس دن آپ کو یہ ان سے جو بھی حکومت کے بارے میں، ملازمت کے بارے میں جو کام کریں گے وہ کریں گے، اس کے بارے میں مکمل آپ کو آرائی بھی دیں گے۔ وزیر اور بادشاہ بننے کے واسطے، اگر آپ کا کوئی دوست ہے یا آپ کے کوئی بزرگ ہیں، بڑے ہیں، وہ الیکشن میں آئے، وہ وزیر یا بادشاہ یا اس طرح کا کوئی عہدہ ہے ان کے پاس، یا وہ ووٹ وغیرہ بس ہوتے ہیں تو وہ بننا چاہتے ہیں، تو جو ہم آپ کو حاضرات بتائیں گے، آپ اتوار والے دن جو بھی حاضرات ہوگی، یا آپ اتوار والے دن کوئی بھی حاضرات کو بلا کے اور سات کا شمس کا ٹائم دیکھ لیجیے گا، سات شمس کی ہو، ٹھیک ہے؟ تو اس دن انشاءاللہ ہر گھنٹے میں سات بدلتی ہے، تو آپ سات کا حساب لگائیں گے، جو سات شمس کی شمس ہے اس میں یہ بزرگوں کو بلا کے یا حاضرات کروا کے تو یہ پوچھ سکتے ہیں کہ آئے یہ ہمارے لیے اچھا ہے یا نہیں اچھا، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے، وہ صحیح مشورہ دیں گے اور اچھی بات کا حکم بھی بجا لیں گے۔ حکومتی اداروں میں ٹھیکے کے لیے، ٹھیک ہے، اگر آپ نے بہت بڑا کاروبار شروع کیا ہے یا آپ کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اس میں آپ پہلا قدم رکھنا چاہتے ہیں، تو اس میں حضرات شمس کے ساتھ میں حضرات کروائیں تو ان شاء اللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ عروج وقار شہر، اگر آپ پیسہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، عروج وقار اللہ کے مطلب کے طریقوں سے حاصل کرنا چاہتے ہیں، جس کے حلال کمانا چاہتے ہیں، تو تب بھی آپ ان بزرگوں کو یہ حاضرات کو کروا کے ان سے اچھی طریقے سے تفصیل بات کر کے آپ سکتے ہیں ان کے آپ کے لیے کیا بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ دشمنوں پر غلبہ قابو، جیسے کوئی دشمن آپ کو تنگ کر رہا ہے، اس کو اگر آپ نے ٹھکانے لگانا ہے یا آپ نے اس کو سمجھانا ہے یا جس طرح بھی آپ نے کرنا ہے، آپ اس دن جو شمس سات شمس ہیں اس دن آپ ان کو مطلب کہ عمل کر کے حضرات کروا کے، ٹھیک ہے، چاہے آپ کے پاس کوئی پری بھی حاضر ہو جائے، مفتیات وغیرہ ہو جائے، یا آپ ان کے اوپر بھی قابض ہو یا ان کو بھی آپ نے اپنے قبضے میں کیا ہو یا قابو میں کیا ہو، ان سے بھی آپ مدد لے سکتے ہیں۔ وہ غیر معمولی پوزیشن یا طاقت کی حاصلوں کے لیے، اگر آپ کو کوئی کمزوری یا بیماری ہے یا کوئی پریشانی ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی آپ یہ حاضرات کروا سکتے ہیں تاکہ آپ کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو۔ یہ ساتھ کے جو میں امور بتا رہی ہوں، یا آپ دیکھتے بھی اگر کریں گے تو ان شاء اللہ آپ کامیاب ہوں گے، اور اگر آپ ایسے بھی کوئی اور کام بھی اس دن میں کام لینا چاہتے ہیں جو اچھی ساتھ ہے، تو یہ اچھی ساتھ کے کام ہے تو آپ ان شاء اللہ کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر آپ نجس یعنی گندی ساتھ یا بری ساتھ کے بارے میں آپ عمل کرانا چاہتے ہیں، کسی کی جدائی ڈلانا چاہتے ہیں، یا آپ کی بیوی کوئی ایسا کام کر رہی ہے تو آپ اس کے بارے میں پتہ لگانا چاہتے ہیں یا دیکھنا چاہتے ہیں، یا آپ کے میاں دیکھ کر رہے ہیں تو آپ وہ دیکھنا چاہتے ہیں، اس کا پتہ لگانا چاہتے ہیں، اس دن اس ساتھ میں آپ حاضرات کو کر کے جنات یعنی مقبولات حمزات کو حاصل کر کے، تو یہ آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں، وہ آپ کو ساری ٹھیک باتیں بتائیں گے اور آپ کو اس کا طریقہ بھی بتائیں گے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ان شاء اللہ وہ آپ کا کام خود ہی کر دیں گے، ٹھیک ہے، یہ آپ نے کرنا ہے، کیونکہ اللہ نے ہمارے لیے بہت بہت نعمتیں رکھی ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوق بنایا، ہر مخلوق ہم سے ڈرتی ہے، جنات جب ہم سے ڈرتے ہیں، جنات تب ہم سے نہیں ڈرتے جب ہم سے ڈر رہے ہوتے ہیں،
وہ تبھی ہمیں تنگ کرتے ہیں جب ہم ان سے خوف کرتے ہیں. اگر ہم ان کو ان سے خوف نہ کریں گے تو ہمیں کچھ نہیں کہتے. یہ آپ کو لازمی سمجھنا چاہیے. اسی کے ساتھ جو میری ویڈیو ہے اختتام کرتے ہیں. اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی, اگر آپ کو میری ساتھ کی سمجھ بھی نہیں آ رہی, تو مجھے کمنٹ بکس میں بتائیں. میں تفصیل میں جن جن بہن بھائی کا ہوگا ان کا نام لے کر تفصیل میں سمجھا دوں گی کہ ان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. لیکن میری ویڈیو پوائنٹ وائز دیکھیں, جیسے ان کے ساتھ پوائنٹ لگا دیے گئے ہیں ویسے دیکھیں. اگر آپ نے ساتویں ویڈیو دیکھ لی اور آٹھویں نہ دیکھ لی, نویں دیکھ لی, تو پھر آپ کو پریشانی ہوگی کہ آپ نے پہلی ویڈیو میں کیا کہا تھا. آپ کو آنے والی ویڈیو میں اس کے اوپر اپنی آنے والی پہلی دوسری اس طرح ویڈیو میں ضرور ان کو مینشن کر دوں گی. آپ پریشان نہ ہوں, ٹھیک ہے؟ یہ لحاظ میں آپ نے کرنا ہے, اس کے لیے آپ بالکل پریشان نہ ہوں. ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو جتنی بھی مشکلیں ہیں, جتنی بھی پریشانیاں ہیں, ان کو حل کریں, ٹھیک ہے؟ آپ کو اگر آپ کو ساتھ کے سمجھ میں آ رہی ہے, پچھلی کسی ویڈیو کی سمجھ میں آ رہی ہے, تو آپ ہمیں بتائیں, ہم ان شاء اللہ ضرور آپ کی مدد کریں. آج ساتھ شمس کے بارے میں آپ کو بتایا گیا تھا, اس پہ لازمن غور کریں. آپ اگر عمل کرنا چاہتے ہیں, امیرات کی دنیا میں آنا چاہتے ہیں, یہ آپ کو سیکھنا پڑے گا. عمل بننے کے لیے یہ سب ضروری ہے. اس کے ساتھ ہی اپنی ٹیچر عائشہ کو اجازت دیں. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. مدرسے کے بچوں کے لیے بھی دعا کیجیے گا, ان کے پیپر ہو رہے ہیں ان کے لیے, تاکہ وہ عامل حافظ اور عامل عالم وغیرہ بن کے نکلے, تاکہ اللہ پاک ان کو ان کی دنیا میں اور اللہ تعالیٰ کے عزت گاہ ملے اور ترقی اسلام میں پائیں, ٹھیک ہے؟ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور شیئر کرنا اور کمنٹ کرنا بھی نہ بھولیے گا. شیئر اس لیے کرتے ہیں تاکہ آپ پروفائل بن جائیں, آپ اپنے گروپ میں پوسٹ کریں گے تو ان شاء اللہ گروپ بن جائیں. تو جلد سے جلد جو انسان آپ لوگ اس میں عبور حاصل کر لیں گے, ٹھیک ہے؟ سبسکرائب اس لیے ہمیں کہتے ہیں, ہر بار کی سبسکرائب کرنا اس لیے ضروری ہے کہ تاکہ میری آنے والی کوئی ویڈیو آپ کو مسٹیک نہ ہو, تو آپ لوگ شروع کر لیں. ان شاء اللہ 2 بجے سے 4 بجے کے درمیان ویڈیو اپلوڈ کی جاتی ہے, تو یہ آپ کی ٹائمنگ بھی یاد رکھیے گا. اسی لیے اس کے ساتھ ہی آپ اجازت دیجیے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اگر کوئی پریشانی, کوئی تکلیف یا دکھ ہے تو ضرور شیئر کریں. کہ ہمارا یہ جو چینل ہے یہ کسی اور کے کام کے لیے نہیں ہے, صرف یہ دکھی بے سہارا بہن بھائی کی مدد کرنے کے لیے چینل بنایا گیا ہے. ہمارا اس بات کے علاوہ کسی چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کے ساتھ اپنی اجازت دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.